अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांचा। आज दूसरा रोज़ा है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ज़िंदगी अभी रखी हुई है कि ये रमज़ान हमें नसीब हुआ। न जाने कितने लोगों के रिश्तेदार हैं, लोग हैं, हमारे अजीज़ हैं, न जाने इस दुनिया में कितने लोग पिछले रमज़ान में थे जो इस रमज़ान में हमारे साथ नहीं हैं। हम अपने आप को बड़ा फ़ख्र महसूस करते हैं कि अल्लाह ने हमें इतना प्यारा रमज़ान अता किया। अब आपके ऊपर है, अब हम सब के ऊपर है कि हम अपने रब को कैसे राज़ी करेंगे। आज दूसरे रमज़ान की ट्रांसमिशन में हमारे साथ अब्दुल रऊफ़ कादरी साहब मौजूद हैं। बहुत मेरे फेवरेट नात खान से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया रऊफ़ साहब, आपने वक्त दिया। रऊफ़ साहब कहाँ गायब हो जाते हैं, हम तो आपको पूरा साल ढूंढते रहते हैं। बस मैं असल में मसरूफियत इस तरह की होती है क्योंकि मेरा खुद का प्रोडक्शन हाउस है। अच्छा। नात प्रोडक्शन और स्टूडियो है, तो बस उसी में पूरा साल आपका निकल जाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप आए। तो मुझे बताएं कि अल्लाह ने ज़िंदगी लिखी थी, ठीक है, हमें ये रमज़ान मिला। नौजवान जो हमारी यूथ है, आपको पता है वो राय हक से भटकी हुई है, उन्हें क्या पैगाम देंगे? बस उनके लिए मैं बहुत बड़ी खुद मिसाल हूँ सामने, क्योंकि 2-3 साल पहले मेरा हादसा हुआ। अच्छा। और अचानक हुआ, और मेरे जो पीछे बैठे थे बुजुर्ग, हम घर से निकले, कोई ऐसी एक्टिविटी भी नहीं थी, ठीक है, घर से निकले, जाते हुए उनकी डेथ हो गई है, अल्लाह, जगह पे फौत हो गए। बहुत बड़ी मिसाल हूँ मैं एज ए सना खानों के लिए, और जो नौजवान हज़रात हैं उनके लिए। हर बंदे के लिए इस तरह का एक वाक़या जो होता है ना, वो एक मिसाल होती है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अल्लाह ताला से पनाह मांगनी चाहिए। बिल्कुल जी, हमें अपने गुनाह, ज़ाहिर सी बात है इंसान खता का पुतला है, इंसान से गलतियां होती हैं। पर अगर आप ये देख लें कि अगर हमारी तरफ माफ़ी की गुंजाइश ना होती तो शायद हम मर जाते हैं। माफ़ी सबसे बड़ी चीज़ है कि आपसे गुनाह हो गए, आप अपने रब को राज़ी करें, आप रब से माफ़ी मांगें, वो गफूर और रहीम है, आपको माफ़ कर देगा। तो पहली नात की जानिब जाते हैं जी, कौन से सुना जी? मैं इंशाल्लाह, आज माशाल्लाह रमज़ान चल रहा है, बहुत खूबसूरत महीना है जी, तो इस हवाले से मैं हमदे बारी ताला जी ज़रूर, जी ज़रूर, 2-3 अशआर पेश करता हूँ। ज़रूर ज़रूर। बेनवाओं की नवा करता है, बेनवाओं की नवा सुनता है, वो के खालिक है जो सदा सुनता है। हम के बंदे हैं, हम के बंदे हैं, नवा करते हैं, वो के खालिक है जो सदा सुनता है। मैं बंदाए आसी हूँ, खताकार हूँ मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, खताकार हूँ मौला, मौला, लेकिन तेरी रहमत का तलबगार हूँ मौला, मौला, लेकिन तेरी रहमत का एक तेरा इशारा हो आसान हो मंजिल, एक तेरा इशारा हो और आसान हो मंजिल, एक लहर उठे और मैं उस पार हूँ मौला, मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, जिनसे मैं गुजर जाऊँ वो दर खोल दे मुझ में, जिनसे मैं गुजर जाऊँ वो दर खोल
رگو مولا میں بندائے آسی ہوں. اور بڑا خوبصورت شعر کہتے ہیں باہر کے اجالے مجھے کیا راہ سو جائے, باہر کے اجالے مجھے کیا راہ سو جائے, اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہو مولا, مولا اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہو مولا. پھر تم میرے ایمان کو توانائی عطا کر. اور رمضان میں واقع ایمان کو جو ہے توانائی ملتی ہے. بالکل. اور شاعر کہتا ہے پھر تم میرے ایمان کو توانائی عطا کر, برسوں کی صدیوں سے میں بیمار گو مولا, مولا میں بندائے آسی ہوں, خطا کار ہوں مولا, مولا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. عبد الرؤوف صاحب الحمدللہ اللہ نے آپ کو اتنی خوبصورت آواز دی ہے کہ دل چاہتا ہے انسان سارا دن سنتا رہے. آپ کا بہت بہت شکریہ, مگر جاتے جاتے میرا دل ہے کچھ چند لائنیں ایک اور نعت کی میں آپ سے سننا چاہوں گا. میں کلام اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ, بہت خوبصورت کلام اعلیٰ حضرت کا, ہو سکے تو دیکھنے والوں سے بھی گزارش یہ کروں گا کہ اس کو آپ ضرور شیئر کریں. جی ضرور, جی ضرور. یہ رمضان کا مہینہ ہے اور اس رمضان میں آپ کی ہر نیکی کا آپ کو ثواب ملتا ہے. اور جی بڑا خوبصورت کلام ہے. اعلیٰ حضرت وہ ہستی ہیں جنہوں نے جاگتی آنکھوں سے سرکار دو عالم کو دیکھا ہے. سبحان اللہ. ان کی بڑی خصوصیت یہ ہے. اور ترجمہ کنز الایمان شریف انہوں نے ترجمہ لکھا ہے, بہت خوبصورت ترجمہ ہے. قرآن کو جب بھی پڑھیں تو ترجمے کے ساتھ پڑھیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم پڑھ کیا رہے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے. تو ترجمہ کنز الایمان آپ ضرور پڑھیے گا, میری آپ سے رائے ہے. بہت خوبصورت کلام اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ان کی مہکنے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہکنے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہکنے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, ان کی مہکنے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہکنے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. اور سرکار کے بارے میں اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں, بڑا خوبصورت شعر کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کے غم میں بہت روئے, اور ہم امت کیا کر رہی ہے, نہ نماز پڑھتے ہیں پابندی سے, نہ رمضان کے جو بھی روزے گزر رہے ہیں ان کو صحیح طریقے سے گزار رہے ہیں. اللہ کرے ہم رمضان کے روزے صحیح گزارنے میں کامیاب ہو جائیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, اللہ کیا جہنم اب
اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے گے، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے گے۔ اور بڑا خوبصورت شعر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جب بھی اللہ سے مانگو تو حضور کے وسیلے سے مانگو، بالکل، تو پھر دعائیں قبول ہوں گی۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے گے، دور بے بہا دیے گے، دریا بہا دیے گے، دور بے بہا دیے گے۔ اور مقطع اور آخری شعر اس کلام کا خوبصورت مقطع ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سیکے بٹھا دیے گے، جس سمت آ گئے ہو سیکے بٹھا دیے گے، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے گے، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے گے، جس راہ چل دیے گے کوچے بسا دیے گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اللہ ان کا پڑھا ہوا کلام قبول کرے اور اس رمضان کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے۔ تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے کل، تب تک لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔